نر پشتون نر افغان لالا شهیدان ور پشتون وطن قربان لالا شهیدان نر پشتون نر افغان لالا شهیدان ور پشتون وطن قربان لالا شهیدان تتیارو لرا رنا وی بل چراغ می ستا پر لار بجو اسمان لالا شهیدان. السلام علیکم. عثمان لالا ایک بہت عظیم شخصیت ہے، اس نے بہت قربانیاں دی ہے، آج اس کی وجہ سے سارے بلوچستان بند ہے، شہروں میں ہڑتال ہے. اس یہ ایک وہ ہے سر کہ ہمارے ایک عظیم لیڈر تھا، ہمارے تو اس ایسا کوئی لیڈر نہیں ہے جو ہم ابھی اس کے پکار ہے، اس کو صرف وہ تھا، وہ بھی چلا گیا. اللہ اس کی وہ دنیا بھی خوبصورت بنائے، اللہ اس کو جنت کے دوست میں اعلیٰ مقام پر. الحمد للہ بہت بڑے انسان، اچھے انسان تھے، تو آج وہ شہید ہوئے، وہاں تدفین ہو رہی ہے. تو الحمد للہ یہ جو جب کوئٹہ میں جب ہم آ گئے یہاں پہ باہر نکلے تو سارا بازار مزار دیکھا تو بند تھے سارے، تو ہمیں بھی افسوس ہوا، بہت ہی بڑا افسوس ہوا. ہم بھی ان کے غم میں بہت شریک ہیں، اور وہ بلوچستان کے لیے بہت بڑی شخصیت ہے اور ہمارے دل میں ان کے لیے بہت بڑی جگہ ہے. عثمان لالا کے حوالے سے ہم یہ کہتے ہیں کہ وہ بلوچستان کے ایک بہت ہی بڑے ہمارے سربراہ تھے، اور بلوچستان کے حق میں انہوں نے بہت سی آواز اٹھائی. آج ان کے لیے ہم لوگ سوگ منا رہے ہیں، پورا شہر بند ہے کوئٹہ، اور سب ان کے لیے ہم ان کے سوگ میں ان کے ساتھ ہیں. بہت اچھے انسان تھے ماشاءاللہ، اللہ پاک ان کو درجات ان کے بلند کریں. سر شہید عثمان کاکڑ صاحب کے بارے میں ہم یہ کہیں گے، ان کا ہمیں بہت دکھ ہوا، بہت اچھی شخصیت تھی اور بہت اچھے انسان تھے. ان کے فوتگی پر، ان کی نماز جنازے پہ، یہ نہیں کہ بلوچستان کے لوگ تھے، کافی لوگ کافی شہروں سے اٹھ کر آئے اور ان کے جنازے میں شرکت لی لوگ نے، تو ہمیں ان کی فوتگی کے بارے میں بہت دکھ ہوا ہے، بہت افسوس ہوا. یہ نہیں کہ سارا بلوچستان، آپ دیکھ سکتے ہو کہ سب پورا شہر بلوچستان جو ہے بند پڑا ہوا ہے، ان کے سوگ منایا جا رہا ہے. پتا سخت درد دلی مظلومان دی پمرگی دی جڑے